अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने दिलो मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह के साथ किसी का भी मुहताज ना करे। आमीन। और मैं आप लोगों के कहने पे आप लोगों ने बड़े कमेंट्स किए कि आया हमें जैसे इल्म जफर के निसाब से हरूफ से अदाद निकालने का तरीका बताया गया, इसी तरह हमें मौजू और नाम के हिसाब से बेहतरीन पत्थर के बारे में बताया जाए। यानी नाम के हिसाब से जो अदद निकलता है उसके बाद हमारे लिए कौन सा पत्थर जो है वो मौजू है। तो इस वीडियो में मैं आपको पत्थर के हवाले से बताऊंगा कि आपके लिए कौन सा पत्थर बेहतर है। एक भाई ने पिछले दिनों जब मैंने इसमें जफन के हिसाब से इसी चैनल पे वीडियो दी के नाम का एक अदद निकालना किस तरह आसान होता है, उसमें मैंने अरबी फारसी या उर्दू के नाम के अदद निकालने का तरीका बताया। तो भाई ने ये सवाल किया कि इंग्लिश के जो लेटर होते हैं उनके मुताबिक भी नाम का जो है वो अदद निकालने का तरीका बताएं। इस वीडियो में मैं वो तरीका भी बताऊंगा। पिछले वाली वीडियो भी आप देख सकते हैं। मैं आखिर में वीडियो या ख़त्म होगी तो वो वीडियो भी दे दूंगा ताकि आप वो भी देख लें। उसमें अरबी फारसी और उर्दू के नाम का एक अदद आखिर में किस तरह निकाला जाता है वो पूरा तरीका मैंने वीडियो में बताया हुआ है। इस वीडियो में मैं इंग्लिश के लेटर जो होते हैं उनके मुताबिक आपका जो भी नाम है उससे आप अपने नाम का को नाम वो वाला यहाँ पे मैं बता दूं, वो वाला असल नाम होता है जो कागजों पे लिखा जाता है। चाहे आपको 10 नामों से को पढ़ा जाए, नाम वो तो कागजों पे लिखा गया है। आखिर में एक अदद निकलता है, उनको आपस में जमा करते जाते हैं। और वो तरीकों में दोबारा इंग्लिश से जब बताऊंगा तो आपको वो समझ आ जाएगी रूटीन। अगर आप अरबी उर्दू या फारसी के नाम का अदद निकालना चाहते हैं तो पुरानी वीडियो आखिर में देख लीजिएगा, मैं लिंक भी दे दूंगा। बाकी चैनल सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीसात मुज़ायद अमलियात मौजूद हैं। चैनल सब्सक्राइब करते हैं, आपके सामने वो वीडियोस आती हैं जो सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद की होती हैं। कमेंट्स पढ़ा करें, लोगों को फ़ायदा होता है, लोग कमेंट्स करते हैं। आप भी ज़रूर बताया करें फ़ायदा हो ना हो। ये देखें जी, इस तरह आपने पहले 9 तक गिनती लिखनी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9। ये 9 तक गिनती आपको नजर आ रही होगी वादिया। ये पूरी 9 तक है। मैं मुकम्मल वीडियो आपको करके दिखा देता हूँ ताकि मुश्किल ना पेश आए। ये देखें, ये 9 तक वीडियो भी नजर आ रही होगी। अब इसके सामने आपने एक के सामने ई, 2 के सामने पी, 3 के सामने सी, 4 के सामने डी, 5 के सामने ई, 6 के सामने एफ, 7 के सामने जी, 8 के सामने एच, 9 के सामने आई, फिर 1 के सामने जे, 2 के सामने के, 3 के सामने एल, 4 के सामने एम, 5 के सामने एन, 6 के सामने ओ, 7 के सामने पी, 8 के सामने क्यू, 9 के सामने आर। उसके बाद दोबारा एक भी जाने पा जाना एस,
ایک کے سامنے، دو کے سامنے تی، تین کے سامنے یو، چار کے سامنے وی، پانچ کے سامنے ڈبلیو، چھ کے سامنے ایکس، سات کے سامنے وائی، آٹھ کے سامنے زی۔ یہ خالی دے گا۔ اب آپ کو یہ مکمل جو ہے وہ اے بی سی گنتی کے اعداد یہ کے سامنے بالکل نظر آ رہی ہوگی۔ اب ہم نے ان کو اکٹھا کر دینا ہے۔ یہ جو ایک والے ہیں یہ لیدہ ککھے میں ہیں، اس سامنے والی جانب ہم نے دو والے لیکل جو ہیں یہ علیحدہ میں ہیں، تین والے یہ علیحدہ ہو گئے ہیں۔ اس طرح یہ سارے آپ نے علیحدہ علیحدہ کر دینے ہیں۔ آخر والے میں دو لیٹر سامنے آئیں گے، اس طرح یہ نظر آ رہا ہوگا آئی اور آر۔ اس طرح یہ سارے علیحدہ علیحدہ ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں اس طرح، یا آپ کی آسانی کے لیے میں بتا رہا ہوں۔ یہ علیحدہ ہو گیا اور یہ آخر میں یہ علیحدہ ہو گیا۔ یہ دیکھیں اس طرح۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے، مثال کے طور پہ ہم عامر نام لے لیتے ہیں۔ عامر کوئی انسان TMIR لکھتا ہے، کہیں AAMIR لکھتا ہے۔ جو سپیلنگ یہاں پہ بات ذرا غور طلب ہے، آپ کاغذوں میں لکھتے ہیں وہی سپیلنگ لکھنے ہیں۔ اب ان میں سے ہم نے لینا ہے، مثال کے طور پہ کہ میں اس پہ سر پہ دکھائی دیتا ہوں۔ ہم نے لے لینا ہے عامر ایک، عامر کا یہ ہم نے اے لیے، نظر آ رہا ہوگا آپ کو۔ اس کے بعد ہم ایم لے لیتے ہیں، ہم ڈبل اے سے نہیں لکھتے ایم۔ ہم دیکھے چار والے میں ایم آ رہا ہے تو ہم نے ایم یہاں سے اٹھا لیا، چار۔ اب اس کے بعد آئی، آئی دیکھیں کہاں پہ ہے، یہ ہے آئی نو والے میں، نو۔ اب اس کے بعد آر، یہ بھی نو والے میں ہے، اس طرح۔ اب یہاں ویڈیو کے آگے چلنے سے قبل میں ایک چیز بتا دوں کہ بعض لوگوں کا نام صرف عامر نہیں ہوتا، کاغذوں پہ محمد عامر لکھا ہوتا ہے، عامر خلیل لکھا ہو سکتا ہے، عامر مجیب لکھا ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے پہلے عامر کے اعداد نکالنے ہیں، اس کے بعد آپ نے مجیب پہ اعداد نکالنے ہیں۔ پہلے ان کو آپس میں جمع کرنا ہے، پھر مجیب کو آپس میں جمع کرنا ہے، پھر جو ان کا عدد آئے ان کو آپس میں جمع کرنا ہے۔ آخر میں ایک عدد آنا چاہیے۔ میں جفر میں ایک عدد آخر میں نکلتا ہے، یہ ذہن میں بات رکھ لینی ہے۔ اب ان کو ہم یہاں پہ جمع کر لیتے ہیں، ایک اور چار پانچ، پانچ اور نو 14، 14 اور 9 23۔ یہاں پہ جب ہم انہیں جمع کریں گے تو 23 جو آپ اس طرح برابر 23۔ جیسے میں نے بتایا ہے کہ علم جفر میں آخر میں ایک عدد نکلتا ہے۔ اب ہم 23 کو بھی اگر یہاں پہ بتا دوں، مثال کے طور پہ ہم مجید سال لگا دیتے ہیں، عامر مجید، تو ہم مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں عدد اس کا نکلتا ہے 3، 4، 1، 2۔ ہم مجید پہ، ویسے میں بتا رہا ہوں کہ یہ عدد نہیں ہے لیکن میں مثال کے طور پہ سمجھا رہا ہوں۔ تو پہلے ہم نے یہ 23 نکالا ہے، اس کے بعد ہم 3 جمع 4 جمع 1 جمع 2، ان کے اعداد اور اس کے اعداد کو آپس میں پھر ہم زور لکھ لیں گے۔ ہم ان کو آپس میں جمع کریں گے، آخر میں ہم نے ایک عدد نکالنا ہے۔ اب یہاں پہ جیسے 23 آ گیا تو ہم نے
2 जमा 3 5, یہ عامر خالی عامر جو نام تھا اس کا عدد 5 نکلا ہے۔ یہ 5 عدد اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کے لیے کون سا جو پتھر ہے وہ موزوں ہے، بہترین پتھر کون سا ہے۔ اگر آپ عدد 1 آتا ہے تو اوپل آپ کے لیے ایک بہترین پتھر ہوگا۔ اگر عدد 2 نکلتا ہے تو نیلم اور عقیب جو ہیں وہ بہترین پتھر ہوں گے آپ کے لیے۔ عدد 3 والوں کے لیے فیروزہ بہترین پتھر ہوگا۔ عدد 4 والوں کے لیے اوپل اور جب جو ہے وہ بہترین پتھر ہوں گے۔ اس طرح جیسے 5 عدد آیا تھا یاقوت او مرجان، یہ بہترین پتھر ہوں گے۔ 6 کے لیے پکراج اور نیلم جو ہے یہ بہترین پتھر ہے۔ اور اسی طرح 7 عدد کے لیے فیروزہ اور پکراج بہترین پتھر ہوں گے۔ عدد 8 کے لیے یمنی عقیق اور اوپل جو ہے یہ بہترین پتھر ہوں گے۔ اور آخر میں عدد 9 کے لیے یمنی عقیق، ہیرا، پکراج، اوپل، یہ پتھر جو ہیں یہ بہترین ہوں گے۔